محبت مصطفیٰ ہی محبت خدا ہے، محبت خدا ہی محبت مصطفیٰ ہے۔ اگر کوئی کہے ہم محبت مصطفیٰ والے ہیں، دوسرے محبت خدا والے ہیں، اور وہ کہیں ہم محبت خدا والے ہیں، وہ محبت مصطفیٰ والے ہیں، تو میرے بھائیوں آپ نے دین کی مبادیات تک کبھی علم نہیں پڑھا۔ بھائی میلاد ہی ہے جو دلوں میں عشق مصطفیٰ پیدا کرتا ہے، یہ میلاد ہی ہے جو دلوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار پیدا کرتا ہے۔ میلاد سے دلوں میں حضور کا عشق پیدا ہوتا ہے۔ جو عشق سننا چاہتے ہیں وہ شاعری کا بھی مزہ لیں، جو علم سننا چاہتے ہیں وہ علم کا مزہ لیں، جو روحانیت سننا چاہتے ہیں روحانیت کا مزہ لیں، جو فن خطابت کے جوہر دیکھنا چاہتے ہیں وہ خطابت کو بھی سن لیں۔ اللہ will say if you don't praise my beloved you can praise me all night, all the praise will be rejected, it will be thrown back at your face if you do not praise the beauty of my beloved.